الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون. وقال سبحانه عز من قائل: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. وقال سبحانه عز من قائل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. آج ساری دنیا ایک پریشانی کے اندر مبتلا ہے، COVID-19 کی وبا چین کے ایک شہر سے، ووہان سے پھیلنے والی نے تقریباً 200 ممالک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ایک فرد سے شروع ہونے والی بیماری اللہ کے حکم، اس کی اجازت سے 500,000 سے زیادہ انسانوں کو اپنا نوالہ بنا چکی ہے۔ انسان جس نے زمین سے لے کے آسمان تک سمجھ لیا تھا کہ میں نے پوری کائنات کو مسخر کر لیا ہے، آج بے بس اور عاجز ہو چکا ہے۔ جس انسان نے زمین کی پرتیں کھول کھول کے رازوں کو دریافت کیا تھا، سورج سے اس کی لہریں چھین کے سولر انرجی بنائی تھی، اور چاند پہ پہنچنے کا جسے الزام تھا، آج بڑا کمزور نظر آ رہا ہے۔ قیامت سے پہلے ہی قیامت کا ایک منظر ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے یہ اعلان ہو رہا ہو: لمن الملک اليوم، بتاؤ نا بادشاہت کس کی ہے؟ لمن الملک اليوم، بتاؤ نا بادشاہت کس کی ہے؟ امریکہ جیسے ظالم ملک کا صدر بھی کہہ رہا ہے: دعائیں کرو اس بادشاہ سے جو دنیا کا حقیقی بادشاہ ہے۔ وہ بھی یہ کہنے پہ مجبور نظر آ رہا ہے کہ ہمارے اوپر جب بھی ایسی پریشانی آتی ہے تو وہ بادشاہ ہی دور کرتا ہے۔ اٹلی جیسے رونت زدہ ملک کا صدر یہ کہنے پہ مجبور ہے، جو ترقی میں ہم سے 1,000 گنا آگے ہیں، کہ ہم نے جو کچھ کرنا تھا کر لیا ہے، اب ہماری نگاہیں آسمانوں پہ۔ انسان کو اپنی صحیح اوقات یاد آ گئی ہے۔ اس کا ظلم جو بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور اس کے ستم کی کہانیاں جو رقم ہو رہی تھیں، کہیں فلسطین کے مظلوم بچے نے جو کہا تھا جب اس کو گولی لگائی گئی اور اس سے ظلم برداشت نہ ہوا، وہ واسطے دیتا رہا اور ظالم اس کے جسم کے اوپر گولیاں برساتا رہا، تو جاتے جاتے چیخیں بلند کر کے اس نے کہا تھا: میں اللہ کو شکایت لگاؤں گا۔ یوں لگتا ہے کہ اس نے شکایت لگا دی ہے، اور اللہ نے اس مظلوم کی شکایت کو سن لیا ہے۔ لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَئِذٍ۔ مظلوم کی دعائیں جب آسمان پہ پہنچتی ہیں تو اللہ کہتے ہیں: میں تیری مدد کروں گا اگرچہ کچھ دیر کے بعد ہی کروں۔ کبھی یوں لگتا ہے کہ اس کے نام لیوا
جو کئی صدیوں سے اپنے اپنے گھروں کے اندر لاک ڈاؤن تھے، اور کبھی کشمیر تو کبھی فلسطین، کبھی غزہ تو کبھی افغانستان، کبھی دنیا کا کوئی کونا تو کبھی دنیا کا کوئی کونا، اور بڑے ہی ظالم لوگ ان کے ظلم کو سمجھ نہیں رہے تھے کہ ان کے اوپر کیا گزر رہی ہے۔ آج ان ترقی یافتہ ممالک کو اللہ بتانا چاہتا ہے کہ گھروں کے اندر لاک ڈاؤن ہونا کیا ہوتا ہے۔ وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ ہم انسانوں کو چھوٹی چھوٹی سزائیں دیتے ہیں، بڑی سزائیں ابھی نہیں دے رہے تاکہ یہ واپس پلٹ آئیں۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا۔ بر و بحر کے اندر فساد رونما ہو چکا ہے لوگوں کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے، تاکہ ان کو ان کے گناہوں کا مزہ چکھایا جائے اور تاکہ یہ واپس آ جائیں۔ ونبلوہم بالشر والخیر فتنہ، ہم دکھ سکھ دے کے انسان کو پرکھتے ہیں کہ اس کے اندر وہ کیسا کردار ادا کرتا ہے۔ یہ وبائیں ظالموں کے لیے ایک سزا ہوتی ہیں، ایک عذاب ہوتی ہیں، ایک تازیانہ ہوتا ہے، ایک کوڑا ہوتا ہے، اللہ کی پکڑ ہوتی ہے، آخرت کی یاد دہانی ہوتی ہے تاکہ وہ واپس پلٹ آئے۔ یہ وبائیں، یہ سزائیں اللہ شروع ہی سے دیتا چلا آیا ہے۔ فرعونی جب ظلم میں آگے بڑھ گئے تھے، بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو قتل کر کے، ہزاروں خواتین کو انہوں نے قید دی کر لیا تھا، تو ان پہ طوفان آیا، مکڑی کا عذاب آیا، ٹڈی دل لشکر آئے، جھویں زمین کے اوپر پھیل گئیں، جہاں جاتے جھویں ہی جھویں ہوتی، جیسے مٹی بکھری پڑی ہے جھویں بکھری پڑی ہوتی۔ پھر بھی نہ مانے، مینڈکوں کا عذاب آیا، مینڈک پھدک پھدک ہر جگہ کر رہے ہوتے، پھر بنا مانے خون کا عذاب آیا، جو نوالا اٹھاتے، جو پانی پیتے خون میں بدل جاتا، پھر بھی نہ مانے تو اللہ نے دریا میں غرق کر کے ایسے ظالموں سے زمین کو صاف کر دیا تھا۔ قرآن مجید ان وباؤں کا بنیادی سبب کفر، ظلم و ستم اور اس طرح کے گناہوں کو بتاتا ہے۔ یہ وبائیں گناہگاروں کے لیے، خطاکاروں کے لیے ان کے گناہ مٹانے آتی ہیں۔ جو لوگ گناہوں میں ملوث ہوں، مسلمان ہوں، کلمہ پڑھتے ہوں، نماز کا دھیان نہیں، رب تعالیٰ بھولا ہوا، دلوں پہ زنگ لگے ہوئے، آخرت سے انسان غافل، دنیا کے اندر مست اور ریجا ہوا، وبائیں آتی ہیں، انسان یاد کرے آخرت کو، رب کو، اس کی عظمت کو، اللہ کی طرف پلٹ آئے۔ اگر وہ پلٹ آتا ہے تو اللہ صبر کے نتیجے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ وبائیں تیسری قسم کے لوگ جو متقی ہوں، جو صالح ہوں، اللہ سے ڈرنے والے، اللہ کی عبادت کرنے والے ہوں، ان کے لیے ایک امتحان بن کے آتی ہیں۔ اس امتحان میں جب وہ صبر کا دامن تھامتے ہیں، اللہ پہ توکل کرتے ہیں، اللہ پہ یقین کرتے ہیں، تو اس وبا میں جو ٹک کے اپنے گھر کے اندر بیٹھ جاتا ہے، امید ہے رب کریم اسے ایک شہید کے برابر اجر نصیب فرما دیتا ہے۔ حل کیا ہے؟ حل کیا ہے؟ سب سے پہلا حل، سب سے پہلی تدبیر، اللہ پہ ایمان، تقدیر پہ ایمان، اللہ پہ توکل، اللہ کو اپنا سہارا، اللہ کی طرف پلٹ کے آنا۔ یاد رکھیے، سب سے بڑا سہارا اسی کا سہارا ہے، سب سے بڑا آسرا اسی کا آسرا ہے، زمین اس کی ہے، آسمان اس کا ہے، سہارا اسی کا ہے، توکل اسی پہ ہے۔ آپ تو مسلمان ہیں، تقدیر پہ ایمان، گھبرائے نہیں، یہ یقین رکھیں کہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ امتحان آیا ہی کرتے ہیں۔ جب آپ اللہ پہ توکل کریں گے، اللہ پہ یقین کریں گے، صبر کا دامن تھامیں گے، حوصلے نہیں ہاریں گے، ہمت کے ساتھ، استقامت کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ زندگی بسر کریں گے، انشاءاللہ تعالی
اس وبا کے دوران اللہ سب گناہوں سے آپ کو پاک صاف کر دے گا. وقتی آزمائشیں ہوتی ہیں, جس طرح رات کے بعد دن آتا ہے, دن آئے گا, وبا کے بعد آسانیاں بھی آئیں گی, رحمتیں بھی آئیں گی, برکتیں بھی آئیں گی. اللہ کی طرف سے آزمائشوں کے دن گزر جائیں گے, لیکن ایک امتحان ہو جائے گا کہ اس کے اندر کس نے کیسی زندگی بسر کی تھی. سب سے پہلا اس کا حل اللہ پہ ایمان, اللہ پہ یقین. دوسرا حل اللہ سے دعائیں. وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, ہم تنگیاں تکلیفیں اس لیے دیتے ہیں کہ لوگ گڑ گڑائیں, لوگ روئیں, لوگ آنسو بہائیں, ہماری طرف پلٹ کے آئیں. اس میں بھی رب کریم کی حکمت ہوتی ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, اس اللہ کے نام سے جس کے نام میں اتنی برکتیں ہیں کہ اس کے نام لینے کے بعد زمین و آسمان کی کوئی چیز تکلیف نہیں دیتی ہے. صبح تین دفعہ پڑھیں, شام کو تین دفعہ پڑھیں, یہ ایک دعا آپ پڑھ لیں ایمان اور یقین کی اعلیٰ کیفیت کے ساتھ, نہ ڈر اور بے خوف ہو جائیں, انشاءاللہ تعالی ہم نے تو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں, دیکھے بھی ہیں, سنے بھی ہیں, جو افغانستان کے پہاڑوں اور چوٹیوں اور جنگلوں میں یہ دعائیں پڑھ کے سو جاتے تھے تو ان کے جسم پہ بچھو بھی پھرتے تھے تو ان کو ڈستے نہیں تھے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, یہ دعائیں پڑھیں. تیسرا حل توبہ کی طرف آئیں, اللہ کی طرف پلٹ کے آئیں. جو نمازوں سے غافل ہیں نماز کی طرف آئیں, جو رشتے توڑ رہے ہیں رشتوں کو ملانے کی طرف آئیں, جو انسانوں پہ ظلم کر رہے ہیں ان پہ رحم کریں. تم رحم کرو گے تو تم پہ رحم کیا جائے گا. جو بخیل بنے بیٹھے ہیں اور ان حالات کے اندر بھی توبہ نہیں کر رہے, بجائے اس کے کہ وہ خلق خدا پہ ترس کریں, مہنگائی کر کے بیٹھے ہیں اور اس انتظار میں ہیں مظلوموں اور قابل رحم انسانوں سے ہم اور زیادہ کمائی کریں, انہیں اللہ سے ڈر جانا چاہیے. قحط کے عالم میں, خوف کے عالم میں جو انسانوں کی جیبوں پہ نظر رکھتا ہے اس پہ اللہ اور اس کے رسول کی لعنت برسا کرتی ہے. اہم ترین اس کا حل صدقہ و خیرات ہے, صدقہ و خیرات ہے. لاک ڈاؤن کے دوران کتنے ہی ایسے ہمارے مزدور بھائی ہیں جن کے گھروں کے چولہے بجھ گئے, اور کتنے ہی ایسے غریب طبقے کے لوگ ہیں جو دو وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں, اور کتنے ہی ایسے کمزور طبقے کے لوگ ہیں جو بیچارے قابل رحم ہو چکے ہیں, جن کی ملازمتیں ختم ہوئیں, جن کی مزدوریاں ختم ہوئیں. ایک وبا اور اوپر سے گھروں کے اندر فقر و فاقہ اور اس طرح کی کیفیت, ڈٹ جائیں, خوب ان کے لیے اپنی جیبیں کھول دیں, اپنے دل کھول دیں, اپنے اموال کی تجوریاں کھول دیں, جی بھر کے ان کے لیے صدقہ و خیرات کریں, ان کے گھروں میں راشن پہنچائیں, پیکجز پہنچائیں, ضروریات پوچھیں, مالی مدد کریں. رب ذوالجلال کی عظمت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, امام ابن قیم فرماتے تھے صدقہ تو مصیبتوں کو ٹالتا ہے, اور ایسے ٹالتا ہے کافر بھی صدقہ کرے تو دنیا میں اس کو بھی صدقہ کا فائدہ ہوتا ہے. یہ عظیم چیز ہے. آخر میں ایک دو باتیں کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. یقین, ایمان اور توکل کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم احتیاط نہ کریں, جتنی ظاہری احتیاطیں ہیں وہ بھی کریں. توکل کا آپ کو اللہ کا واسطہ ہے, غلط مطلب نہ لیں. یہ مطلب نہیں ہے توکل کا کہ آپ نے اپنی گاڑی کو دروازہ کھول کے چابی اندر لگا کے سٹارٹ کر کے مسجد میں آئیں اور پھر کہیں کہ توکل ہے. موٹر سائیکل کی چابی اندر کھڑی کر کے سٹارٹ کر کے مسجد میں آئیں تو یہ توکل ہے. آپ دکان کھولے ہی نہ عام دنوں میں اور کہیں نہیں وہ رزاق رزق دے گا تو کیا یہ توکل ہے؟ آپ زمین میں بیج بوئے نہ اور کہیں نہیں وہ پھل لگا دے گا تو کیا یہ توکل ہے؟ یہ حماقت ہے, توکل نہیں. یہ بے وقوفی ہے, توکل نہیں. یہ تواکل ہے,
توکل نہیں، یہ سستی ہے، توکل نہیں، جتنی ضروری احتیاطیں ہیں وہ ساری کرے۔ بڑا دکھ ہوتا ہے ہمارے رویوں کو دیکھ کے، کچھ لوگوں کی مجبوریاں ہیں وہ گھروں سے نکل رہے ہیں، لیکن کچھ بغیر کسی مجبوری کے ہی یوں پکنکیں منا رہے ہیں، یوں ہی گلیوں کے اندر گھوم پھر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہوگا۔ 25,000 صحابہ تعاون کی بیماری میں شہید ہوئے تھے، آپ کا توکل ان سے زیادہ ہے؟ آپ کا ایمان ان سے زیادہ ہے؟ آپ کا یقین ان سے زیادہ ہے؟ سخت مجبوری کے بغیر اپنے گھروں سے نہ نکلیں۔ فتنے کے دوران اللہ کے پیارے نبی کی تعلیم ہے، لاک ڈاؤن تو اسلام کی تعلیم ہے، آپ نے ارشاد فرمایا اپنے گھر میں رہو، اپنے گناہوں پہ رویا کرو، اپنے گھر میں رہو، اپنے گناہوں پہ روتے رہو، خونو اہلا سبیوتکم، اپنے گھروں سے چمٹ جاؤ۔ آپ ہی نے ارشاد فرمایا جو سب سے بڑے توکل والے تھے، بیماروں کو تندرستوں سے علیحدہ کر دو۔ لاک ڈاؤن اسی پر عمل ہے، تاکہ جو معاشرے میں بیمار ہے وہ تندرست کے ساتھ مکس نہ ہو جائے، بیماری زیادہ پھیلے نہ۔ یہ شریعت کی تعلیم ہے، دین کا تقاضا ہے، اسی کا ایک جدید انداز ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا جس علاقے میں تعاون پھیل جائے اس علاقے میں مت جاؤ، اور جس علاقے کے اندر پھیل جائے جو لوگ وہاں رہ رہے ہوں وہ وہاں سے باہر نہ نکلے۔ اگر کسی شخص کو خصوصاً آج کل نزلہ ہے، زکام ہے، کھانسی ہے، اس طرح کی بیماری ہے، بخار ہے، وہ مسجد میں نہ آئے، اس کے لیے رخصت ہے۔ بچے مسجد میں نہ آئیں، وبا کے ایام میں ان کے لیے خصوصی رخصت ہے۔ جو 50-60 سال سے عمر کے بزرگ ہیں وہ مسجد میں نہ آئیں، ان کے لیے خصوصی رخصت ہے۔ عام شخص صحت مند، اسے خوف محسوس ہو رہا ہو کہ مسجد میں کسی وجہ سے مجھے یہ مسئلہ نہ بن جائے باہر نکلنے سے، اس کے لیے رخصت ہے۔ یہ رخصتیں ہیں دین کی، ان پہ عمل کریں، ان کو اپنائیں، جتنا احتیاط کر سکتے ہیں احتیاط کریں۔ مسافہ لینا کوئی فرض نہیں ہے، وبا کے ایام میں آپ اس سے اوائڈ کریں، رخصت ہے۔ سینیٹائزر کا استعمال کریں، احتیاط کا حصہ ہے۔ مسجد میں بالکل نماز کے وقت آئیں، کم تعداد میں مخصوص صحت مند لوگ نماز پڑھ کے بکھر جائیں، اپنے اپنے گھروں میں جائیں، یہ احتیاط کا تقاضا ہے۔ جتنی احتیاطی تدابیر ڈاکٹرز بتا رہے ان کو استعمال کریں۔ شریعت نے، دین نے شہد کو شفا کہا ہے، جس کو اللہ نے دیا ہے وہ شہد استعمال کرے۔ کلونجی میں اللہ کے پیارے نبی نے کہا ہر مرض کی شفا ہے، کلونجی استعمال کریں جس کو اللہ نے توفیق دی ہے۔ جو بھی احتیاطی چیزیں ہو سکتی ہیں وہ آپ استعمال کریں۔ اصل توکل، اصل سہارا اللہ کی ذات پہ رکھیں، توبہ رجوع اللہ کی طرف آئیں۔ اللہ ہمارے اس ملک عزیز، وطن عزیز کو اور پوری دنیا کو اس وبا سے نجات نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔